ساری خوشیوں سے بڑھ بڑ خوشی ہے، ساری خوشیوں سے بڑھ بڑ خوشی ہے، آج عید میلاد النبی ہے، ساری خوشیوں سے بڑھ بڑ خوشی ہے، ساری خوشیوں سے بڑھ بڑ خوشی ہے، آج عید میلاد النبی ہے، ساری خوشیوں سے بڑھ بڑ خوشی ہے، آج عید میلاد النبی ہے، ہونا ہو تو کچھ بھی نہ ہو زمین پر